اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو خیر و عافیت سے رکھے۔ آج کی ویڈیو میں ہم دکھا رہے ہیں آپ کو جی بچھڑیاں۔ یہ ہے ٹوٹل فیمیل بچھڑیاں جن کی عمر 3 ماہ سے لے کر لگ بھگ 1 سال کے قریب ہے۔ ماشاءاللہ سے اس میں مختلف بریڈ، ڈیفرنٹ کلرز اور ڈیفرنٹ ریٹس کی یہ ساری بچھڑیاں جو آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ سے یہ خوبصورت کراس میں بچھڑیاں ہیں۔ یہ الحمدللہ 1 سال کی عمر کے بعد یہ پریگننٹ ہونے کے لیے تیار ہو جائیں گی۔ یہ الحمدللہ آپ جو بچھڑیاں دیکھ رہے ہیں، یہ سالانہ ہماری الحمدللہ ایک طرح کی کمیٹی ڈل رہی ہے۔ یہ بچھڑیاں 1 سال کے بعد ٹوٹل پریگننسی کے لیے تیار ہو جائیں گی اور نیکسٹ دوسرے سال میں یہ الحمدللہ ڈلیور ہو جائیں گی۔ ماشاءاللہ سے یہ اس وقت جو بچھڑیاں آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں، یہ قیمتی اور مختلف نسل کی کراس میں بچھڑیاں ہیں۔ ان میں آسٹریلیا کراس، فریزن کراس، چولستانی کراس، برمن اور ولیتی کراس بچھڑیاں ہیں۔ زیادہ تر یہ سفید اور کالے رنگ میں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی۔ الحمدللہ ان کے کھانے پینے کا انتظام، ان کی خوراک، ان کی آب و ہوا، ہر لحاظ سے ان کا جو نظام ہے، ان کا جو سسٹم ہے وہ بہت ہی پیارا، ہوادار، صاف ستھرا ماحول اور ہر لحاظ سے بہتر ہے۔ صاف ستھرا پانی، صاف ستھرا ماحول، طاقتور غذا، ان کے لیے لمبی عمر اور ڈیری فارمنگ کے لیے یہ تمام تر تدابیر لازم ہیں۔